جناب علامہ اس سے بہت زیادہ الفاظ اور معانی و مطالب کے مستحق ہیں جو اس قطعے میں مختصراً عرض کیے گئے، اور انشاءاللہ میں اس کا منتظر ہوں کہ موقع ملا تو جو انہوں نے خدمات کی ہیں ان کو بہرحال منظر عام پر لایا ہی جائے گا۔ ہوا واضح ترابی کے بیان بو ترابی سے، واضح ترابی کے بیان بو ترابی سے، وہ سورا جو ہے ماسورا ز سبحان الذی اسرا، گہر ریزے صحابے طبع رنگی سے مواعظ میں، گہر ریزے صحابے طبع رنگی سے مواعظ میں، ملے درہائے منصورا ز سبحان الذی اسرا، صراط حق سے تا قربت بحق، تقاریر آپ کے پیش نظر ہوں گی، صراط حق سے تا قربت بحق عقدے تھے لا ینحل، صراط حق سے تا قربت بحق عقدے تھے لا ینحل، کھلے اسرار مذکورہ ز سبحان الذی اسرا، بیان متن و شرح و معنی و تاویل علامہ، مہینے بھر سنا پورا ز سبحان الذی اسرا، تلاش مطلب و تفسیر حق میں صحیح کی کیا کیا، تلاش مطلب و تفسیر حق میں صحیح کی کیا کیا، فکانت صحیح و مشکورا بسبحان الذی اسرا، زبان کی تیر اور آیت بآیت صف بصف محکم، زبان کی تیر اور آیت بآیت صف بصف محکم، یہ ہیں افواج منصورہ ز سبحان الذی اسرا، ملاحظہ فرمائے یہ قافیہ چونکہ بیان میں تھا اس قافیے کی وجہ سے فقط یہ زمین اختیار کی، ادھر آ قائل اجماع سن تفسیر ما اوہا، ادھر آ قائل اجماع سن تفسیر ما اوہا، ہوا باطل تیرا شورا ز سبحان الذی اسرا، نسیم ان موعظوں کا عیسوی سن ہو اگر لکھنا، تو لکھ دو بحث کل سورا ز سبحان الذی اسرا، بدقسمتی سے میں چار پانچ تقریروں میں شریک ہو سکا اور اس کے بعد پھر مجبور ہو گیا حاضر ہونے سے، اس لیے وہ طریقہ جو تھا کہ کل تقاریر کے متعلق کچھ ایک چند اشعار میں کچھ عرض کیا جائے، وہ بہرحال اس کی تعمیل تو نہ ہو سکے گی، لیکن بہر طور جو چیزیں ذہن میں ہیں محفوظ منتشر ان کو کسی نہ کسی صورت سے اپنی ترتیب میں پیش کرتا ہوں، اور مرکزی خیال چونکہ ابتدائی میں سمجھ چکا تھا وہ مرکزی خیال اس میں برقرار ہے۔ اے سورہ اسرا تیری اللہ نے توقیر، سبحان الذی اسرا کبیر ہو تکبیرہ پر ختم، اے سورہ اسرا تیری اللہ نے توقیر
آغاز میں تسبیح ہے انجام میں تکبیر. اے سورہ اسراء تیری اللہ میں توفیق، آغاز میں تسبیح ہے انجام میں تکبیر، قانون شریعت کا ہے تو نغمہ شبگیر، معراج کا پرچم تیرا سر نامہ تحریر. اے سورہ اسراء تیری اللہ میں توفیق، آغاز میں تسبیح ہے انجام میں تکبیر، قانون شریعت کا ہے تو نغمہ شبگیر، معراج کا پرچم تیرا سر نامہ تحریر. پھر 110 اور جو آیات جلی ہیں، پھر 110 اور جو آیات جلی ہیں، چیدہ ہیں کہ یہ ہم عدد نام علی ہیں. عنوان سخن آئے معراج کی تنزیل، پھر تذکرہ موسی و ابناء اسرائیل، بے ربط کہیں کیوں نہ اسے اہل اباطیل، یہ آل محمد کا ہے ذکر از رہے تاویل. یہ آل محمد کا ہے ذکر از رہے تاویل، بعد آیت ذاتی کے صفاتی ہیں یہ آئے، بعد آئے ذاتی کے صفاتی ہیں یہ آئے، اور جشن شب اسرا کے براتی ہیں یہ آئے. بعد آیت ذاتی کے صفاتی ہیں یہ آئے، جشن شب اسرا کے براتی ہیں یہ آئے، نو شاہ عروس شب اسرا ہے محمد. نو شاہ عروس شب اسرا ہے محمد، مشاط قدرت کی تمنا ہے محمد. کیا منہ ہے کسی کا جو کہے کیا ہے محمد، ادنا یہ فضیلت ہے کہ اعلیٰ ہے محمد. ادنا یہ فضیلت ہے کہ اعلیٰ ہے محمد، وہ رمز ہے کیا جس سے یہ آگاہ نہیں ہے، جو کچھ ہیں یہی ہیں فقط اللہ نہیں ہے. وہ رمز ہے کیا جس سے یہ آگاہ نہیں ہے، جو کچھ ہیں یہی ہیں فقط اللہ نہیں ہے. معبود کے یہ آپ نظر کر دے معبود، وہ جلوے مستور یہ آئینے موجود، یہ سجدے تعظیم کے حقدار وہ مسجود، نام ان کا ہے احمد تو مقام ان کا ہے محمود. اسی چوتھے میں سے بیٹھ، نام ان کا ہے احمد تو مقام ان کا ہے محمود. بس سوچو تو صحیح کتنے یہ مقبول خدا ہیں، سوچو تو صحیح کتنے یہ مقبول خدا ہیں،
بے آو دل کی عدالت میں شفیع دو سرا ہیں. جہاں تک میں سمجھ سکا تقریر سے اور ویسے بھی جان اور مرکزی خیال جو کچھ ہے وہ اوہا الاب دہی ماں اوہا اسی کی کوشش کی ہے. اس چاند کو معبود نے بے مثل بنایا, بندے کے خد و خال میں حسن اپنا دکھایا. بندے کے خد و خال میں کچھ رپنا دکھایا, سورت پفلا ہونے کو قرآن بھی آیا. سورت پفلا ہونے کو قرآن بھی آیا, اور منہ دیکھنے کے شوق میں خود حق نے بلایا. منہ دیکھنے کے شوق میں خود حق نے بلایا, کہ موسیٰ کو تو دیدار الہی کی ہوا ہے, دیدار محمد کا طلبگار خدا ہے. تو دیدار الہی کی ہوا ہے, دیدار محمد کا طلبگار خدا ہے. گردوں سے براق آیا ہے جبریل کے ہمراہ ہیں, خواب کے بستر پر دعا عالم کے شہنشاہ. یہ مصرع کہنے کو کہہ دیا مگر اس کے بعد بڑی دشواری ہوئی کہ اب کون جگائے. ہیں خواب کے بستر پر دعا عالم کے شہنشاہ, واقف جو ہوا حکم خدا سے دل آگاہ. واقف جو ہوا حکم خدا سے دل آگاہ, بیدار ہوئے بخت کی صورت شہ زیجا. اٹھے صفت دست دعا راہ طلب میں, تسبیح کے مانند چلے خدمت رب میں. برادر فرمائے توجہ کے ساتھ, براق آیا لے کر گیا, آ کر پھر پہنچا گیا. آنے میں براق آیا رحمت کی روانی, آنے میں براق آیا رحمت کی روانی, اور جانے میں سرے عرش میری مرثیا خانی. جانے میں سرے عرش میری مرثیا خانی, پھر جا کے پلٹ آنے میں وہ یوسف ثانی. یعقوب کی بینائی زلیخا کی جوانی, پھر جا کے پلٹ آنے میں وہ یوسف ثانی. یعقوب کی بینائی زلیخا کی جوانی, جانا وہ نماز اسد اللہ کی صورت, اور پھرنا وہ نصیب حر زیجا کی صورت. یہ بیت خاص توجہ سے سماعت فرمائیے گا. معلوم نہیں براق کیا تھا, مختلف تعبیرات ہیں, لیکن یہ ضرور تھا جو اس من کی بیت میں عرض کرتا ہوں. جاتا ہے فلک پر صفت نعرہ تکبیر, ہیں نعل حسین آئے البر کی تصویر. چلنے میں ہر ایک پاؤں ید اللہ کی شمشیر, خود روح کا مصداق قدم امر کی تفسیر.
خود روح کا مصداق، قدم عمر کی تفسیر، کیوں کر نہ کرے پل میں سفر ارض و سما کا، یہ بھیس میں مرکب کے ارادہ ہے خدا کا. ذری جوہر قدرت کا خزینہ، اور وہ پشپ خاتم کی انگوٹھی پر نگینہ، جو یا یہ حقیقت سے جو سلطان مدینہ، میں افلاک کی سیڑھی پر چڑھے زینہ بزینہ، اعلیٰ کی طرف چشم رسول مدنی تھی، مڑ کر بھی نہ دیکھا سوئے دنیا کے دنی تھی. دیکھا تو یہ دیکھا کہ عجب جلوگری ہے، ہر شجرے فردوس عقیق شجری ہے، قلب چمن خلد میں ایک بارہ دری ہے، روشن ہے دروں سے کہ یہ اسنا شری ہے. قلبِ چمنِ خلد میں ایک بارہ دری ہے، روشن ہے دروں سے کہ یہ اسنا شری ہے. جوہر کا مکان در کا ہر ایک در نظر آیا، اور جس در پر نظر کی وہی ہے در نظر آیا. کی سیر جنا اور بڑھے شافع محشر، جبریل بھی سدرے کے قریب رہ گئے تھک کر، ٹھٹکا جو براق آ گیا رف رف اے سرور، رف رف تھا رواں جیسے زباں چلتی ہے فر فر. رف رف تھا رواں جیسے زباں چلتی ہے فر فر، یوں جلد قدم اس کا بڑھا حکم نبی سے، ایمان بڑھے جیسے تولا علی سے. اڑتا ہے وہ یوں جیسے کہ بوئے میں تطہیر، اور یوں پھرتا ہے جس طرح میری نظم کی تقدیر، یا حرف غلط پر میرا خامہ دم تحریر، یا دیدے مشتاق میں محبوب کی تصویر، یوں تیز چلا جیسے دعا جائے ولی کی، یا کان میں حیدر کے صدا ناد علی کی. الفاظ میں پرواز ہما باندھوں تو کیوں کر، بندش میں قیامت کی ادا باندھوں تو کیوں کر، دل کھول کے رف رف کی سنا باندھوں تو کیوں کر، حیران ہوں نسیم اب کے ہوا باندھوں تو کیوں کر. آہ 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 آہ
نسیم اب کے ہوا باندھوں تو کیوں کر، یہ کیوں کہوں بجلی ہے فرشتہ ہے ضیا ہے، یہ کیوں نہ کہوں مرکب محبوب خدا ہے، بیتاب بھی ہے برق بھی پارا بھی نہیں ہے، اڑتا ہے بھڑکتا ہے شرارا بھی نہیں ہے، جاری بھی ہے اور اس کا کنارا بھی نہیں ہے، گردوں پہ چمکتا ہے ستارہ بھی نہیں ہے، ماں گرم ہے بستر یہ گیا عرش علا تک، ایک جس میں پہنچا دیا بندے کو خدا تک، یہ دو بند خاص توجہ ہے، جھپکی نہ پلک اور یہ گیا عرش علا پر، بس خاتمہ رحمت کا ہوا خیر ورا پر، روشن ہے سب احوال کریم اہل بلا پر، پہنچے جو سرے تو صدا تھی یہ صدا پر، اسرار ادب قلب کے مابین اتارو، یہ وادی تقدیس ہے نالین اتارو، پہنچی جو سرے عرش محمد کی سواری، پہنچی جو سرے عرش محمد کی سواری تھی، جائے ادب پاؤں سے خود کف اتاری، باری کی ندا پر جیسے آئی کئی باری، میرے لیے محبوب کی ہر چیز ہے پیاری، میرے لیے محبوب کی ہر چیز ہے پیاری، یا غیر نہیں کوئی نشر ماؤ محمد، پہنے ہوئے نالین چلے آؤ محمد. اب وہ منزل آ گئی جس کے لیے زحمت دے رہا تھا، قوسین کی تقریر، قوسین کی تقریر میں ادنا کہوں کیوں کر، یہ کلو دلا ہے تدلا کہوں کیوں کر، ہوں خاک نشین قصہ اعلی کہوں کیوں کر، کیا دیکھا محمد نے سنا کیا کہوں کیوں کر، آئی نئے حیرت ہیں یہ عالم ہے نبی کا، باتیں ہیں کسی کی لب و لہجہ ہے کسی کا، یہ بند ملازہ فرمائیں توجہ سے، بڑی مشکل منزل تھی میری، باتیں ہیں کسی کی لب و لہجہ ہے کسی کا، حق یہاں نہیں موجود یہ مقصود نہیں ہے، پر جو پسے پردہ ہے وہ مسجود نہیں ہے، بھئی پردہ تو ہے محدود وہ محدود نہیں ہے، لو ہاتھ بھی ہیں اس کے یہ معبود نہیں ہے، لو ہاتھ بھی ہیں اس کے یہ معبود نہیں ہے، پوچھو جو حقیقت تو مجازن یہ بجا ہے، پوچھو جو حقیقت تو مجازن یہ بجا ہے، یہ ہاتھ خدا کا نہیں ہاں دست خدا ہے، قرآن سے بھی پردہ ہے، یہ دو بند خاص توجہ سے، اس کے بعد جناب ابو طالب پہ چند بند، قرآن سے بھی پردہ ہے وہاں کیا تھا نہ جانے، قرآن سے بھی پردہ ہے وہاں کیا تھا نہ جانے، کچھ آنکھوں سے دیکھا ہے تو بس عین خدا نے، پردے میں کہا جو بھی کہا رب خدا نے، در پردہ سنا جو بھی سنا خیر ورا نے، اللہ ہی جانے کہ وہاں کون ہو کیا ہو،
دل کہتا ہے وہ کہ یہ جو ممکن ہے کہاں ہو. یہ ملاحظہ فرمائے بن توجہ. گویا یہ کہا ہم کو علی سے ہے محبت, تم تاج رسالت ہو وہ سر تاج امامت, تم شافع محشر ہو تو وہ قاسم جنت. اب عزم ہے کیا فاطمہ کے بیاہ کی نسبت؟ گویا یہ کہا ہم کو علی سے ہے محبت, تم تاج رسالت ہو وہ سر تاج امامت, تم شافع محشر ہو تو وہ قاسم جنت. آواز ہے کیا فاطمہ کے بیاہ کی نسبت؟ دے عقد کا پیغام یہ مرضی یہ غنی تھی, اس بیاہ کی خاطر شب معراج بنی تھی. کیا فاطمہ کے بیاہ کی نسبت؟ دے عقد کا پیغام یہ مرضی یہ غنی تھی, اس بیاہ کی خاطر شب معراج بنی تھی. اس ذکر میں تھے مہو یہاں احمد مختار, ماں طالب جو یا تھے ابو طالب دیندار. غائب تھا جو بستر سے یکا یک گل بے خار, آدھا پغضب ناک سے کھینچے ہوئے تلوار, بگڑے ہوئے بفرے ہوئے جھجلائے ہوئے تھے, ایک حشر اٹھانے کی قسم کھائے ہوئے تھے. مرادا فرمائیے بند, تین قافیے اس کے ملتے تھے, چوتھا ملتا ہی نہیں تھا, چوتھے قافیے کی تخلیق کرنا پڑی, شاید آپ پسند کریں. کہتے تھے کہ دو جلد مجھے میرا بھتیجا, کی دیر ذرا بھی تو برا ہوگا نتیجہ. دیں گے وہ سزا دفن و کفن ہوگا نتیجہ, دیں گے وہ سزا دفن و کفن ہوگا نتیجہ, اور گھر اجڑیں گے لاکھوں ہوئی بیوہ جو ختیجہ. گھر اجڑیں گے لاکھوں ہوئی بیوہ جو ختیجہ, یہ ہاتھ اٹھے گا تو قضا ہاتھ ملے گی. ارے خود راہ پہ آؤ نہیں تلوار چلے گی. یہ بند, یہ بیت توجہ ہے. ناگا یہ گھر سے کوئی خاتون پکاری, آ جائے یہ بابا کے پلٹ آئی سواری. آیا یہ بابا کہ پلٹ آئی سواری, یہ دور کے آئے کہ بہی رحمت باری, بچھڑے ہوئے بلبل سے ملی باد بہاری. بچھڑے ہوئے بلبل سے ملی باد بہاری, پوچھے کوئی اس عم کے شرف خیر ورا سے,
مل آئے خدا سے تو ملے آ کے جزا سے. ناگاہ یہ گھر سے کوئی خاتون پکاری, آ جائیے بابا کہ پلٹ آئی سواری. یہ دوڑ کے آئے کہ بڑی رحمت باری, بچھڑے ہوئے بلبل سے ملی باد بہاری. پوچھے کوئی اس عم کے شرف خیر ورا سے, مل آئے خدا سے تو ملے آ کے چچا سے. پوچھا یہ چچا نے کہ کہاں تھے میرے جانی, یہ سن کے بھتیجے نے یہ کی رتب لسانی. خالق نے بلایا تھا فرشتے کی زبانی, دعوت تھی سرے عرش بسد لطف نہانی. دعوت تھی بسرے عرش بسد لطف بسد لطف نہانی. ساعت کی چچا جان بہت آج مبارک, بے ساختہ وہ بولے کہ معراج مبارک. بے ساختہ وہ بولے کہ معراج مبارک. یہ کلمہ حق اور وہ تلاش شہ زیجا, یہ کلمہ حق اور وہ تلاش شہ زیجا. معراج کی تصدیق ہے اس جسم کے ہمراہ, اس باب میں ہے مسلم اول یہ حق آگاہ. اس باب میں ہے مسلم اول یہ حق آگاہ, جانے ہوئے پہچانے ہوئے قدرت اللہ. یہ حسن عقیدت کہ حد فکر و نظر ہے, کیوں ہے نہ چرا ہے نہ اگر ہے نہ مگر ہے. کتنے علماء ایسے ہیں, کتنے ہی صحابی, کتنے علماء ایسے ہیں, کتنے ہی صحابی جو کہتے ہیں معراج کو روحانیوں کشفی. حیرت ہے کہ منکر یہ حقیقت کہیں پھر بھی ایمان سے خارج نہیں کہتا انہیں کوئی. ایمان سے خارج نہیں کہتا انہیں کوئی, لیکن جو مصدق ہے یہاں قول نبی کا, لیکن جو مصدق ہے یہاں قول نبی کا, مومن وہ نہیں کیونکہ پدر ہے وہ علی کا. کتنے علماء ایسے ہیں, کتنے ہی صحابی جو کہتے ہیں معراج کو روحانی و کشفی. حیرت ہے کہ منکر یہ حقیقت کہیں پھر بھی ایمان سے خارج نہیں کہتا انہیں کوئی, لیکن جو مصدق ہے یہاں قول نبی کا, مومن وہ نہیں کیونکہ پدر ہے وہ علی کا. زحمت کریں آپ یہاں تک آ جائیں, اسی طرح سے آ جائیں.
आप बैठ जाएं, किसको जहां जगह मिले बैठ जाए। خداوند عالم آپ سب کو عید مبارک کرے اور اللہ آپ کی تمناؤں کو بغلائے، آپ نے مسلسل رحمت کی، مسلسل آپ نے تکلیف کی، بڑی پابندی سے آتے رہے، مسائل کو سنتے رہے، اور آج میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں شاعر اہل بیت حضرت نسیم عمروی مدد اللہ کا، کہ انہوں نے جس طرح سے میرے افکار اور خیالات کو ایک خاص طرز سے پیش کیا ہے اور جس گہرائی سے اس کو سمجھنے کی کوشش کی ہے، میں اس کے لیے ان کا شکر گزار ہوں. اور ظاہر ہے کہ میں شاعر نہیں ہوں اور شعرا کے بعد میرا کوئی کام بھی نہیں ہے، مگر آپ کو معلوم ہے کہ میں تقریر جس طرح سے کرتا ہوں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ میں تقریر کو پھر نظم بھی کر لیتا ہوں، تقریر کو نظم بھی کر لیتا ہوں، تو وہ جو نظم ہے وہ تقریر ہی ہے، تقریر ہی ہے. میں آپ کے سامنے چھوٹی سی بحر میں اس وقت دو نظمیں پیش کر رہا ہوں اور چاہتا ہوں کہ بڑی توجہ سے آپ سنیں. ایک نظم ہے میری توحید پر، اور پھر اس کے ساتھ میری نظم ہے حضرت ابو طالب پر. تو میں چاہتا ہوں کہ میں زحمت تو دے رہا ہوں، مگر یہ کہ آپ اس کو ذرا غور سے سنیں. مختصر سی فکر توحید ہے کمال بشر، فکر توحید ہے کمال بشر، نظم و ضبط و حیات قلب و نظر، نظم و ضبط و حیات قلب و نظر، ایک ہی ایک ہو ہے ذات حد، ہے سمت لم یلد ولم یولد، ہے سمت لم یلد ولم یولد، اس کی مرضی پہ بندگی توحید، اس اشارے کی روشنی توحید، حق کی جانب رخ حیات رہے، ہم کہیں ہوں اسی کی بات رہے، ہم کہیں ہوں اسی کی بات رہے، حق کی جانب رخ حیات رہے، سیر عقل بشر رہے تشبیہ، عقل چپ ہے جہاں ہوئی تنزیہ، یہی توحید ہے کہ وہم نہ ہو، خالق فہم اسیر فہم نہ ہو، میں ایک بات عرض کر دوں، یہ سب حدیث کا ترجمہ ہے. امیر المومنین ارشاد فرماتے ہیں التوحید ان لا تتوہمہ، توحید وہی ہے جہاں وہم نہیں ہے، یہی توحید ہے کہ وہم نہ ہو، خالق فہم اسیر فہم نہ ہو، نہیں تخلیق عقل وحدت حق، نہیں تخلیق عقل وحدت حق، اس ہویت پہ ہے شہادت حق، عقل خاموش علم بھی خاموش، وحی کا منتظر خودی کا ہوش، وحی کا منتظر خودی کا ہوش، ایک ندا تھی الہ حکم واحد، قلب قابل پہ وحی تھی وارد، عقل اول نے اس کو مان لیا، اتنی قربت تھی اس کو جان لیا، خلق میں اب یہ حجت خالق، عقل کامل ہے وحی سے ناطق، سروری سب اسی کو زیبا ہے، یہ بشر ہر صفت میں ایکتا ہے، اس بشر سے خدا کو پہچانا اصل حجت ہے اس کا فرمانا، یہی اخلاص بندگی توحید، رفعت عبد کی ہے تمہید. کلمہ ذکر عبد سے کامل، نام رب سے عزا میں بھی واصل، حق کی توحید پر گواہ بنے وہ جو اس عبد کی شہادت دے، حق کی توحید پر گواہ بنے وہ جو اس عبد کی شہادت دے، قرب حق سے دلیل راہ بنے، عبد یہ شرط لا الہ بنے. کس زبان پر ہے آج یہ تلقین،
کس زبان پر ہے آج یہ تلقین، عبد کا ذکر دین کی توہین، جان لے آج جو جہاں ہو انید، نہیں توہین عبد میں توحید، جان لے آج جو جہاں ہو انید، نہیں توہین عبد میں توحید، کہہ رہے ہیں جو ہم کو شخص پرست، خود ہے مشرک غرور جہل میں مست، کہہ رہے ہیں جو ہم کو شخص پرست، خود ہے مشرک غرور جہل میں مست، شرک فی الخلق ہے نہاں در دل، شرک فی الجعل زیب ہر محفل، کس تکبر سے کہتا ہے نادان، یہ ہے قرآن یہ میرا فرمان، یہ خدا نے کہا یہ میں نے کہا، شرک کچھ اور بھی ہے اس کے سوا، یہ خدا نے کہا یہ میں نے کہا، شرک کچھ اور بھی ہے اس کے سوا، اتنا اصرار ہے خطا پہ ابھی، کیا جلی ہو رہا ہے شرک خفی، کیا جلی ہو رہا ہے شرک خفی، ہے الہ کی نفی لا الہ ہے، ہے الہ کی نفی کے نفی بشر، ہے کہاں تک فریب فکر و نظر، لا الہ کے لا محمد ہے، لا الہ کے لا محمد ہے، آخر اس جہل کی کوئی حد ہے، لا الہ کے لا محمد ہے، آخر اس جہل کی کوئی حد ہے، دل میں شیطان جانتا ہے مگر، دل میں شیطان جانتا ہے مگر، سمت سجدہ ہے اب بھی خیر بشر، سمت سجدہ ہے اب بھی خیر بشر، شرک کیسا کہ یہ تعبد ہے، یہ تشابہ نہیں تشہد ہے، ذکر اس عبد کا عبادت ہے، یہ اذان ہے، یہی اقامت ہے، اتباع رسول الفت حق، وحدت فکر سے ہے وحدت حق، ان سے دوری خدا سے ہے دوری، ہائے مسلم نما کی مجبوری، ان سے دوری خدا سے ہے دوری، ہائے مسلم نما کی مجبوری، شرکت لفظ سے یہ حیران ہے، یہ سب علمی مسائل ہیں، شرکت لفظ سے یہ حیران ہے، کہہ رہا ہے نبی تو انسان ہے، پھر خدا نور ہے، نبی بھی ہے نور، نور واحد میں پھر علی بھی ہے نور، رب ہے مومن، رسول بھی مومن، کیا یہ مشرک ہیں اب سبھی مومن، شرکت لفظی ہے، دو جدا امر ہیں رہے معلوم، دو جدا امر ہیں رہے معلوم، شرکت لفظ و شرکت مفہوم، شرکت لفظ و شرکت مفہوم، شرکت لفظ بھی نہیں ہے جہاں، کیوں کوئی نہ سمجھ رہے حیران، شرکت لفظ بھی نہیں ہے جہاں، کیوں کوئی نہ سمجھ رہے حیران، کیا کہا ہے خدا کو بھی معصوم، کیا کہا ہے خدا کو بھی معصوم، شرک کیوں ہو جو ہو نبی معصوم، شرک کیوں ہو جو ہو نبی معصوم، وحدت لفظ و کثرت مفہوم، یا علی یا علی سے ہے معلوم، یا علی خدا کے لیے ہے، وحدت لفظ و کثرت مفہوم، یا علی یا علی سے ہے معلوم، حال و ماضی ہو یا حضور و غیاب، شیر کیسے بنے ندا و خطاب، کیا طلب اور دعا میں رد و قد،
आ रही है तेज नहीं की सनद, पहले मिंदू नहीं को पहचानो, कौन माजून है या फिर जानो। एजन पाया हुआ है वो मुख्तार, मर्जी रब से जो है बरसरेकार, बेबसर को वही बसारत दे, हो जो मबरूस उसको सेहत दे, कर दे दायर को खल्क मिट्टी से, फूंक दे रूह जिंदगी दे दे, वो जो चाहे तो कायनात मिले, अलगरज मौत को हयात मिले। ऐसे बंदों से मांगना क्या है, रब की मर्जी है अमरे मौला है। ऐसे बंदों से मांगना क्या है, रब की मर्जी है अमरे मौला है। क्यों ना हो सादिकीन से उल्फत, यही तौहीद की है माहियत, हक नुमाई की फिक्र है तौहीद, ऐसे बंदों का जिक्र है तौहीद। हक नुमाई की फिक्र है तौहीद, ऐसे बंदों का जिक्र है तौहीद। ये रहे हक के पुरसमर यार, तस्करे हैं उन्हीं के लैलो नहार, है जो मजबूर खुब से बातिन से, हट गया है सबीले मोमिन से, ये समझता नहीं कि शिर्क है क्या, उसको शक है कि हर उसको शक है हर एक शय है खुदा, हर अदब शिर्क, एहतराम है शिर्क, खास बंदों का जिक्र आम है शिर्क। ये समझता नहीं कि शिर्क है क्या, इसको शिर्क है हर एक शय, इसको शक है हर एक शय है खुदा, हर अदब शिर्क, एहतराम है शिर्क, खास बंदों का जिक्र यहां में जिक्र। दिले बीमार खुश मिजाज नहीं, ऐसे वसवास का इलाज, दिले बीमार बीमार खुश मिजाज नहीं, ऐसे वसवास का इलाज नहीं, शिर्क बेशक है जो सिवा समझूं। हाँ किसी को अगर खुदा समझूं फिर तो सब शिर्क है, दुआ के निदा उस तरफ देख लूं तो शिर्क हुआ। ये तो है बंदगाने हजरत हक, जिनको हासिल है इज्जत मुतलक, है तसर्रुफ में हाल व आइंदा, मर्जी हक के ये नुमाइंदा, नक्सो दूर लुत्फ कामिल से, ये वसीला बने तो खुल्द मिले, इस वसीले की जुस्तजू तौहीद। सौ दूर लुत्फ कामिल से, ये वसीला बने तो खुल्द मिले, इस वसीले की जुस्तजू, इस शफाअत की आरजू, हुक्म सजदा पे सजदा है तौहीद, संगे अस्वत का बोसा है तौहीद, उसके घर का तवाफ है तौहीद, बैत हक का खिलाफ है तौहीद। वसीले की जुस्तजू तौहीद, उस शफाअत की आरजू तौहीद, हुक्म सजदा पे सजदा है तौहीद, संगे अस्वद का बोसा है तौहीद, उसके घर का तवाफ है तौहीद, बैत हक का खिलाफ है तौहीद, रमिए जमरात हो यह है तौहीद, तुम उछलते चलो यह है तौहीद। लाए अहकाम हजरत दावर, मर्जी रब का जो बने मजहर, जिस पे तौहीद मुंतबिक हो जाए, हुक्म से हुक्म मुत्तफिक हो जाए, यानी एक हुक्म भी जो टल जाए, दीन में दूर तक खलल जाए, अम्र वाहिद है मजहर तौहीद, औले तय्यब है ये सिरात हमीद, नहीं तौहीद बहसे जातो सिफात, ये अकीदा है असले राह हयात, जिस पे तौहीद पा सके इतलाक, जिस पे तौहीद पा सके इतलाक, उसके कब्जे में अनफुसो आफा, ऐसे बंदों की जिंदगी तौहीद। जिस पे तौहीद पा सके इतलाक, उसके कब्जे में अनफुसो आफा, ऐसे बंदों की जिंदगी तौहीद, उनका इल्म उनकी आगही तौहीद, शिर्क से जब मुबाहला होगा इन्हीं बंदों का काफिला।
کی زندگی توحید، ان کا علم ان کی آگہی توحید، شرک سے جب مباہلہ ہوگا انہی بندوں کا قافلہ ہوگا، یہ ہے ابنا نسا انفسنا، سب یہ رشتے ہیں اور او ادنا. یہ ہے ابنا نسا انفسنا، سب یہ رشتے ہیں اور ادنا. وہ ہے راہب، یہ اہل بیت نبی. شرک و توحید میں یہ جنگ ہوئی، اس طرف عدل ہے طہارت ہے، اس طرف ظلم ہے نجاست ہے. یہ محمد یہ دین کا گلشن، یہ علی فاطمہ حسین و حسن پنجتن، یہ مباہلے والے نام سے ان کے شرک بھی کانپے. یہ شعر زندگی بھر یاد رکھیے، متحد ہو کے آئے یا تنہا، پنجتن یہ مباہلے والے نام سے ان کے شرک بھی کانپے، متحد ہو کے آئے یا تنہا، جنگ ان سے ہوئی تو شرک ہوا. جمل صفی نہروان کربلا، متحد ہو کے آئے پنجتن یہ مباہلے والے نام سے ان کے شرک بھی کانپے، متحد ہو کے آئے یا تنہا، جنگ ان سے ہوئی تو شرک ہوا. یہ اکیلے بھی ہیں تو ہیں غالب، یہ اکیلے بھی ہوں تو ہیں غالب، ان کا آغاز ہے ابو طالب. ان کا آغاز ہے یہ حضرت ابو طالب، سر معبود سید بطا، سر معبود سید بطا، ناز یاسین حرمت طه. سر معبود سید بطا، یہ سب کتابوں کے نام ہیں، یہ حضرت ابو طالب کے سلسلے میں جو کتابیں لکھی گئی ہیں. سر معبود سید بطا، ناز یاسین حرمت طه، شجر انبیاء کا ایک ثمر، بحر تسلیم و بندگی کا گوہر، سر بسر پیکر دعا قلیل، فدویت میں رشک اسماعیل، قبل دہشت جہاں رہے اسلام، ہے اسی کے لیے درود و سلام. قبل دہشت جہاں رہے اسلام، ہے اسی کے لیے درود و سلام. نہ تھا اعلان وہ معلن تھا، وہی آئی نقی و مومن تھا. نہ تھا اعلان وہ معلن تھا، وہی آئی نقی وہ مومن تھا. یا وسیع یا ولی عجب کچھ تھا، یا وسیع یا ولی عجب کوئی تھا، ایک نبوت سے ہٹ کے سب کچھ. ایک نبوت سے ہٹ کے سب کچھ تھا، شیبت الحمد کا وہ نور نظر، حامل سر حضرت داور، جس کی قسمت کا طالع توحید،
دین حق میں تھا مطلع خورشید، ذات والا ہے انتخاب عتم، بحر حفظ رسالت خاتم، بے تحصیل مقصد لولا ایک قسمت بنا تھا بے با، ایک قسمت بنا تھا بے با، اس کا ہر لفظ جان ایمان کی، اس کا ہر لفظ جان ایمان کی مہر جس پر لگی ہے قرآن. بڑی ڈیپ اسٹڈی اور گہرے اسٹڈی کی ضرورت ہے کہ ابو طالب عرب کے مشہور شاعر ہیں، اور ان کے قصائد کو پڑھنے کے بعد جو قبل وہی انہوں نے قصائد کہے ہیں، اور اس کے بعد قرآن کی آیتیں پڑھنے کے بعد آپ کو عجیب لطف آئے گا کہ ابو طالب کیا کہہ رہے ہیں، وہی کیا آ رہی ہے. اس کا ہر لفظ جان ایمان کی مہر جس پر لگی ہے قرآن کی، ایک ایسا کہ ایک پوری قوم میری تقریر ہے، پوری تقریر ہے. ایک ایسا کہ ایک پوری قوم کبریائی کا جس طرح ایک یوم، اصل میں گزشتہ جو سلسلہ ہے، اصل میں انبیاء بحد نظر، اصل میں انبیاء بحد نظر، نسل میں حشر تک یہی کوثر. نسل میں حشر تک یہی کوثر. حجج حق کا ایک تتمہ ہے، حجج حق کا ایک تتمہ ہے، اور آگے ابو الائمہ. اور آگے ابو الائمہ ہے، اعتدال مزاج فطرت ہے، یہ تحور نہیں شجاعت ہے. یعنی حق کے لیے حصار بنے، بیت معبود کی جدار بنے. کتنے شعلوں میں فقر ابراہیم، کتنے شعلوں میں فقر ابراہیم، گود میں لے کے ایک در یتیم. کتنے جولوں میں فقر ابراہیم، گود میں لے کے ایک دبر یتیم. نارازن ہے کہ یہ امانت حق حزب مرضی قادر مطلق، آج سے ہے میری کفالت میں، یہ گوہر ہے میری حفاظت میں. حوصلے کفر کے بھی تو کچھ نکلے، حوصلے کفر کے بھی تو نکلے. کون ہے مرد ہم بھی تو دیکھیں، شرک و عدوان کے حلیف آئے، ہے جو ہمت تو اس کو لے جائے، حق سے نا حق معاملہ کر لے، جس میں دم ہو مقابلہ. کتنے شعلوں میں فقر ابراہیم، گود میں لے کے ایک تر یتیم. نارازن ہے کہ یہ امانت حق حزب مرضی کے قادر مطلق، آج سے ہے میری کفالت میں، یہ گوہر ہے میری حفاظت میں. حوصلے کفر کے بھی تو نکلے، کون ہے مرد ہم بھی تو دیکھیں، شرک و عدوان کے حلیف آئے، ہے جو ہمت تو اس کو لے جائیں، حق سے نا حق معاملہ کر لے، جس میں دم ہو مقابلہ کر لے. ہے نبرد آزمائے حرب بسوس، ہے نبرد آزمائے حرب بسوس، سامنے آئے تو کوئی منحوس. Thank you.
خصوص عرب کی مشہور لڑائی ہے، 100 برس کی لڑائی ہے، اور اس کے بڑے بڑے نبرد آزما ہیں، اور سب ابو طالب کو جانتے ہیں، نبرد آزما ہے حرب بصور۔ سامنے آئے تو کوئی منحوس، کوئی فرعون ہو، کوئی نمرود، سب پہ بھاری ہے ایک میرا وجود، کوئی مجھ پر ہوا نہیں غالب، ہاں میرا نام ہے عبداللہ۔ سب پہ بھاری ہے ایک میرا وجود، کوئی مجھ پر ہوا نہیں غالب، ہاں میرا نام ہے ابو طالب، حق یہ ہے وحی کا محافظ ہے، دین حق کا نبی کا حافظ ہے، جو کہ پیدا ہوا وفا کے لیے، حفظ ناموس سے کبریا کے لیے، وہ دعائے قلیل سر تاثر، اس اندھیرے میں مسلمین کا گھر، جیسے حزقیل اور حبیب کی دھن، یا من اقصی المدینۃ رجل، سامنے تھے نظر کے سب احکام، علم تھا کیا حلال کیا ہے حرام، یہ حفاظت رہی 50 برس، 50 سال، یہ حفاظت رہی 50 برس، قدر کی رات ایک ایک نفس، اس حفاظت میں تھی نیابت حق، اس حفاظت میں تھی 50 سال، اس حفاظت میں تھی نیابت حق، یعنی محفوظ ہو رسالت حق، جس کو کوئی ڈرا سکا نہ کبھی، جس کو کوئی ڈرا سکا نہ کبھی، وہ پدر وجہ افتخار علی، ہمیشہ کہتے تھے میں ابو طالب کا بیٹا ہوں، فخر کرتے، جس کو کوئی ڈرا سکا نہ کبھی، وہ پدر وجہ افتخار علی، کیا ولایت میں امتیاز کریں، ولی تھے نہیں تھے، کیا ولایت میں امتیاز کریں، جس سے 12 امام نہ، کوئی ڈرا سکا نہ کبھی، وہ پدر وجہ افتخار علی، کیا ولایت میں امتیاز کریں، جس پہ 12 امام نہ کریں، رمز خالق کی یہ نگہبانی، فی فقیری میں شان سلطانی، نہ تصوف رہا نہ روحبانی، سجدہ کن بوذری و سلمانی، کچھ الہی محافظت کا ہے طور، دین تنہا نہیں ہو کوئی دور، اب یہ دین آئے گا قیامت میں، اس کے اولاد کی حفاظت میں، پھر طبیعت میں کیوں ملال آئے، کفر و ایمان کا کیوں خیال آئے، کیوں حسد سے یہ دل فسردہ ہے، کس کا آئینہ زنگ خوردہ، یہ دل فسردہ ہے، کس کا آئینہ زنگ خوردہ ہے، کس کو دیکھا، کہاں ہے کفر، کیا وہاں ہے، نہیں یہاں، کس کو دیکھا، کہاں ہے کفر، کیا وہاں ہے، نہیں یہاں ہے کفر، کفر یہ حزب استطاعت ہے اپنے اجداد کی حفاظت، حضب استطاعت ہے
اپنے اجداد کی حفاظت ہے, گھر سے نکلا ہے نقش پیغمبر, جب برات کی آیتیں لے کر کہہ سکا کوئی غیظ میں منکر, آپ کے باپ بھی تو تھے کافر, رسم کے کب خلاف کرتے تھے وہ بھی اریاں طواف کرتے تھے, وہ بھی مشرک تھے وہ بھی شارب تھے, نفع حاضر کے وہ بھی طالب تھے, جب یہ کچھ بھی نہ کہہ سکا کوئی رہ گئی بس یہ ماجرا جوئی, کلمہ موت میں نہ تھا آخر. نکلا ہے نبض پیغمبر, جب برات کی آیتیں لے کر کہہ سکا کوئی غیظ میں منکر, آپ کے باپ بھی تو تھے کافر, رسم کے کب خلاف کرتے تھے وہ بھی اریاں طواف کرتے تھے, وہ بھی مشرک تھے وہ بھی شارب تھے, نفع حاضر کے وہ بھی طالب تھے, جب یہ کچھ بھی نہ کہہ سکا کوئی رہ گئی بس یہ ماجرا جوئی, کلمہ موت میں نہ تھا آخر. وہ محافظ تو تھے مگر کافر تھی جہاں خود وفات ہی کلمہ, تھی جہاں خود وفات ہی کلمہ, یعنی وہ جس کی ذات ہی کلمہ. یہ تین شعر ہیں میرے اور حضرت ابو طالب کے درمیان, کہ جہاں خود وفات ہی کلمہ, یعنی وہ جس کی ذات ہی کلمہ, جس کے ادراک میں دل آگاہ. یہ ابو طالب کا مقام ہے, جس کے ادراک میں دل آگاہ, شرط ہے لا الہ الا اللہ. ابو طالب نے کلمہ نہیں پڑھا, نہیں کلمہ اگر آپ نہ پڑھیں تو ابو طالب کو پہچان نہیں پڑھا. جس کے ادراک میں دل آگا شرط ہے لا الہ الا اللہ, ہم کو اللہ موت یوں دے دے, نام ان کا زبان سے نکلے, وحشت نزا ہو اگر غالب بس زبان پر رہے. ابو وآفتا محمد و آل محمد کا ہماری اس قلیل خدمت کو قبول فرما. میرے احباب خواتین, یہ سب زحمت فرما کر روز آیا کرتے تھے غربت کدے پر, ان کو ثواب دارین عطا فرما, ان کو ہر پریشانی سے بچا, ان کو ہر بیماری سے دور رکھ. پروردگار بہت سے بیمار ہوں گے مگر ابھی ابھی حمید حبیب کو ہارٹ اٹیک ہو گیا ہے, خداوند عالم ان کو صحت عاجلہ عطا, خداوند واسطہ محمد و آل محمد کا, ہم ائمہ طاہرین کی زیارت کریں. تاجیل فرمائیں.